السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ میرے تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دیکھیے، اس وقت میں مجھے صرف آپ کو یہ ڈبہ دکھلانا تھا، اس کا نام ہے منمت رس۔ یہ ویدنات والوں کا ہے، اصلی آیوروید سے تیار ہے اور اس میں 40 ٹیبلیٹ ہیں۔ جو میرے بھائی کہتے ہیں کہ ویریہ کمزور ہے، شکرانو میں کمی ہے، یا انڈے بنتے نہیں ہیں، بڑھتے نہیں ہیں، تو اس طرح کی جو بھی سمسیا ہے، خاص طور سے شادی شدہ حضرات کے لیے قوت باہ میں کمزوری ہے، مردانہ طاقت کی کمی ہے، آپ کسی بھی اعتبار سے کمزور ہیں، یہ دیسی آیوروید ہے، بالکل دیسی دوائی ہے، اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے اور اس کی قیمت ہے 210 روپے۔ آپ کو 270 کا، یا آپ کو جو پرسینٹ آپ کے جاننے والے ہوں گے وہ کاٹ کر دے دیں گے، آپ کو 180-170 روپے کا یہ مل جائے گا مارکیٹ میں۔ تو آپ اس کو لائیں، صبح اور شام دو گولی دودھ کے ساتھ یوز کر لیں، دو گولی دودھ کے ساتھ استعمال کر لیں، اس کا رزلٹ آپ کو بہترین نظر آئے گا۔ یہ بہت اچھا اور بہترین رزلٹ والا ایک فارمولا ہے، آپ حضرات اس کو لے کر استعمال کریں گے، آپ کو کسی چیز کا ڈر نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ دیسی دوائی ہے، انگریزی دوائی نہیں ہے۔